أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وَأَنِيبُوا إِلَى رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ بَغْتَةً وَأَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ صدق الله العظيم. عزيز رفقائے گرامی و احباب، یہ تین آیات جو میں نے تلاوت کی ہیں سورۃ الزمر کی ہے. سورۃ الزمر کا آغاز 23 پارے میں ہوتا ہے اور پھر یہ سورۃ جا کے 24 پارے میں ختم ہوتی ہے. یہ سورۃ اور اس کے آس پاس کی سورتیں، اس کا تعلق سورتوں کے جس گروپ سے ہے اس کا مرکزی مضمون ہے توحید. سورۃ الزمر سے پہلے کی جو سورتیں ہیں، سورۃ سبا، سورۃ فاطر، سورۃ یاسین، سورۃ صافات، تو ان سورتوں میں توحید کے اس پہلو کا بیان ہے جس کو ہم توحید نظری یا توحید علمی کہتے ہیں، کہ انسان سب سے پہلے اس کائنات کے اندر اللہ تعالیٰ کی صفات رحمت، اس کی صفات قدرت اور صفات علم کو دریافت کر لے، اور جب وہ اس محاذ پر کامیابی حاصل کرتا ہے تو پھر اس سے آگے کا مطالبہ یہ ہے کہ اب وہ اپنے پورے وجود کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے سامنے جھک جائے. جس ہستی کو اس نے یکتا پایا ہے اپنے وجود میں، اپنی رحمت میں، اپنی قدرت اور طاقت میں اور اپنے علم میں، اب اپنے آپ کو اس ہستی کے سپرد کر دے. تو گویا کہ اب یہ دو محاذ ہیں، ایک ہے علم اور فکر کا محاذ توحید کے معاملے میں، اور دوسرا ہے عمل کا محاذ. انسان کے اندر اگر زندہ اور بیدار نور فطرت موجود نہ ہو تو وہ پہلے ہی محاذ میں یہ جنگ ہار دیتا ہے، اور یہ وہ نور فطرت ہے جس کی وجہ سے انسان کے اندر وہ نورانیت پیدا ہوتی ہے کہ وہ نورانیت پھر آنکھوں میں سرایت کرتی ہے تو انسان کو باہر ہر جگہ اللہ تعالیٰ کی قدرت اور رحمت نظر آتی ہے. وہ اقبال کے الفاظ ہیں کہ بنوری تو برف روزم نگارا، کہ بینم اندرونی مہرمارا، چمی گویم مسلمانم بلرزم، کہ دانم مشکلات لا الارا. وہ کہتے ہیں بنوری تو، یا اللہ آپ نے مجھے جو نور عطا کیا ہے، جو نوری فطرت مجھے بخش دی ہے، برف روزم نگاہ را، اس نور نے میری نگاہوں کو اس قدر روشن اور منور کر دیا ہے کہ میں جس چیز پر میری نگاہ پڑے اس کے پیچھے مجھے اللہ تعالیٰ کی قدرت اور اللہ تعالیٰ کا علم اور اللہ تعالیٰ کی رحمت وہ نظر آتی ہے. تو کہتے ہیں اسی نوری فطرت کی وجہ سے جب کہ میری آنکھیں مستنیر ہوئی ہیں، منور ہوئی ہیں، روشن ہوئی ہیں، کہ بینم اندرونی محرمارا، تو میرے اندر یہ طاقت اور صلاحیت پیدا ہو گئی ہے کہ میں صرف ظاہر کو نہیں دیکھتا کہ یہ چاند ہے اور یہ سورج ہے اور یہ زمین ہے اور یہ آسمان ہے، بلکہ میں ان چیزوں کے پیچھے جا کر دیکھتا ہوں کہ پیچھے کون ہے. یہ جو ظاہر ہے کہ چاند کیا ہے اور سورج کیا ہے اور زمین اور آسمان یہ کیا ہے، یہ ہے سائنس، اور یہ بات کہ اس کے پیچھے کیا ہے، کون ہے وہ ہستی، وہ کون سی ہستی ہے، اس کو دریافت کرنا، یہ ہے توحید اور ایمان.
تو اقبال کے الفاظ یہ ہیں کہ میں صرف میرا مطالعہ اور مشاہدہ سائنسی نوعیت کا نہیں ہے کہ صرف ظاہر کو دیکھے بلکہ اس کے پیچھے اس اصل حقیقت کو پالے. بنوری تو برف روزم نگارا کہ بینم اندرون مہرمارا, میں اس کے پیچھے جا کر دیکھتا ہوں کہ اصل حقیقت کیا ہے. تو یہ تو ہے توحیدی علمی اور نظری. اس کے بعد پھر توحید عملی جس کو ہم عبادت کہتے ہیں کہ اب اللہ تعالیٰ کے سامنے جھک جاؤ. تو پھر دوسرے شعر میں اس کا بیان ہے کہ چمی گویم مسلمانم بلرزم کہ دانم مشکلات لا الہ, کہ اب مجھے پتہ ہے کہ لا الہ کہنے کے بعد اور اب جو ذمہ داریاں مجھ پر عائد ہوتی ہیں وہ کتنا بڑا مشکل کام ہے, کٹھن کام ہے, آسان کام بہرحال وہ نہیں ہے. تو یہ آغاز ہوتا ہے قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم, کہہ دیجئے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ اے میرے بندوں, اے میرے وہ بندوں جنہوں نے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے, ستم ڈھائے ہیں اپنے آپ پر, اپنی جانوں پر جنہوں نے ظلم کیا ہے. یہ انداز جو یہاں آ رہا ہے یہ مکی صورتوں میں اہل ایمان سے جو خطاب ہوا ہے تو وہ انداز خطاب یہی ہے کہ اے میرے بندو. مدنی صورتوں میں پھر انداز خطاب بدلا ہے, وہ انداز خطاب ہے یا ایھا الذین آمنو, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, جو ایمان کا دعویٰ کر چکے ہو. مگر مکی صورتوں میں آپ کو ملے گا یا ایھا الذین آمنو کی جگہ یا عبادی الذین آمنو, یا عبادی الذین اسرفوا. تو اس سے پہلے ایک مکی صورت میں, صورت عنکبوت میں بھی انداز ہے یا عبادی الذین آمنو ان ارضی واسعہ فایا فعبدون, اے میرے بندو جو ایمان لائے ہو میری زمین وسیع ہے. یہ جو ہجرت کا معاملہ درپیش تھا تو یہ فرمایا جا رہا ہے کہ ساری زمین میری ہے, زمین یہ وسعت پذیر جو زمین ہے یہ میری ملکیت ہے. لہذا اے اہل ایمان جو لوگ اس پر ناحق قابض اور غاصب ہیں ان کا یہ حق نہیں ہے, اصل میں یہ حق آپ کا ہے. ان الارض یرثھا عبادی الصالحون, لہذا ہجرت کر کے کسی اور زمین میں تم چلے جاؤ اور وہاں اس جدوجہد کو, اقامت دین اور اقامت نظام عدل کی اس جدوجہد کو جاری رکھو. تو یا عبادی الذین, یا عبادی الذین, وہ ان صورتوں کے اندر اس خطاب کو آپ پائیں گے. اسرفوا علی انفسہم, کہ اے میرے وہ بندوں جنہوں نے اپنے اوپر, اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے, زیادتی کی ہے. انسان جب اللہ تعالیٰ سے دور ہٹتا ہے, جب عبادت کی ذمہ داری سے وہ کنی کتراتا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کا تو وہ کچھ نہیں بگاڑتا, حقیقت میں سارا نقصان وہ خود اپنا کرتا ہے. لہذا ایک حدیث کے الفاظ بھی یہی ہیں کہ اے میرے بندو تم تمام اولین و آخرین اور تمام جن و انس, اگر ایک گناہگار اور ایک بدترین انسان جیسے اگر وہ ہو جاؤ تو میری ملکیت میں اور سلطنت میں کوئی کمی نہیں آئے گی, اور اگر تم تمام اولین و آخرین اور تمام جن و انس تم اگر ایک متقی ترین انسان کے مانند ہو جاؤ تو میری سلطنت میں اور میری ملکیت میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا. لہٰذا یہاں پر نقصان اگر کسی کا وہ ہوتا ہے تو اس کا اپنا ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کا کوئی نقصان نہیں ہے. یہ جو عبادات کا نظام ہے, اس نظام عبادات میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے پیچھے بھی ایک بڑی خوبصورت لاجک ہے. یہ نماز کا قانون ہے, نماز پڑھو, اس قانون کی پابندی تمہارے لیے ضروری ہے. یہ جو ضروری ہے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان کے اندر اس کے وجود میں ایک جرثومہ پایا جاتا ہے جس کا نام ہے غفلت, اور غفلت کی وجہ سے کہ جب انسان اللہ سے دور ہو جاتا ہے تو پھر وہ دوسرے انسانوں کا حق مارتا ہے, ان کے حقوق غصب کرتا ہے, ڈاکے ڈالتا ہے, چوریاں کرتا ہے, اور جتنی بھی بے اعتدالیاں ہو سکتی ہیں وہ تمام بے اعتدالیوں کو وہ کر گزرتا ہے, اس لیے کہ اللہ سے دور ہے, محجوب ہے, غافل ہے. لہذا اس غفلت کے جرثومے کو کا علاج کرنے کے لیے انسان کو ایک ضابطے میں باندھ لیا گیا, اس ضابطے کا نام ہے نماز, کہ نماز کے ذریعے جب اللہ یاد رہے گا تو ہر قسم کی بے اعتدالی سے تم بچو گے, ہر قسم کے جھگڑے تنازع جو ہے وہ ختم ہو جائیں گے. اور ظاہر بات ہے کہ یہ جو نماز اللہ کی یاد ہے,
یادی او سرمایه ایما بود، یادی او سرمایه ایما بود، ہر گدا از یادی او سلطان بود۔ کہ اللہ تعالیٰ کی یاد جو ہے وہ تو ایمان کا سرمایہ ہے، اور جس شخص کو یہ یاد کی دولت مل جائے، ہر گدا از یادی او سلطان بود، تو یہ یاد کی دولت پا کر وہ گدا جو ہے وہ سلطان بن جاتا ہے، بادشاہ بن جاتا ہے۔ تو لہذا نماز کے ضابطے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو سجدہ آپ نے کیا ہے، یہ ایک سجدہ ہے، مگر اس نے تمہیں رسم و رواج کے سامنے ہزار سجدوں سے تمہیں بے نیاز کر دیا ہے، اس سے آزاد کر دیا ہے، تمہاری جان چھوٹی ہے۔ لہذا اس ضابطے کو، نماز کے ضابطے اور نماز کی پابندی کو اپنے حق میں بہت ہی ایک بہترین چیز سمجھو، یہ نہ کرو گے تو خود اپنا نقصان اٹھاؤ گے۔ یہی حال روزے کا ہے کہ روزے، یہ جو تم لوگ بات بات پر آپے سے باہر ہوتے ہو، غصے ہوتے ہو، تو اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ضبط نفس نہیں ہے، اور جب ضبط نفس نہیں ہے تو بہت سے مسائل کا شکار ہوتے ہو۔ لہذا اس ضبط نفس کو حاصل کرنے کے لیے تمہیں ایک دوسرے قانون میں باندھ دیا گیا ہے، اس قانون کا نام ہے روزہ۔ اسی طرح تمہارے جھگڑے تنازعوں کی ایک اور بنیاد مال کی محبت ہے، لہذا زکوٰۃ کے فریضے سے گویا کہ اس جرثومے کو تمہارے وجود سے نکال باہر کر دیا گیا ہے۔ چنانچہ سورۃ النساء میں جو اصلاح معاشرہ کی صورت ہے، اس میں ایسے قوانین کا ذکر کرنے کے بعد کہ یہ پابندی کرو گے، یہ کرو گے، یہ کرو گے، یہ کرو گے، تو پھر آگے فرمایا، یرید الذین یتبعون الشہوات ان تمیلوا میلا عظیما، وہ لوگ جو شہوات کی پیروی کرتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ تم اصل راہ سے دور جا پڑو۔ یرید اللہ ان یخفف عنکم وخلق الانسان ضعیفا، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تمہارے لیے آسانی پیدا کر دے۔ جب نماز کا سجدہ تم سے کرایا تو بہت سے سجدوں سے تمہیں نجات مل گئی، لہٰذا یہ تمہاری، یہ قانون اور یہ ضابطے جو ہیں، یہ تمہاری ضرورت ہے، اور یہ تمہاری بہتری اور تمہاری منفعت کے لیے سب کچھ ہو رہا ہے۔ تو اسرفوا علی انفسہم، میرے وہ بندوں جنہوں نے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے، اپنے آپ پر ستم ڈھائے ہیں، اللہ تعالیٰ کا کچھ انہوں نے بگاڑا نہیں ہے۔ لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نا امید مت ہو۔ ظاہر بات ہے، انسان جب عبادت کی ذمہ داری میں کوئی خرابی واقعہ ہوتی ہے، اس سے جب وہ دور بھاگتا ہے، جب سستی اور ڈھیلا پن دکھاتا ہے، تو پھر شیطان اس پر اپنے ڈورے ڈالتا ہے۔ وہ جب دیکھتا ہے کہ ایک شخص اللہ کی یاد سے غافل ہو گیا ہے، اللہ کی عبادت سے وہ دور ہو گیا ہے، تو وہ جو فرمایا کہ وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ نُقَيِّزْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، جو اللہ کی یاد سے نکل گیا، شیطان آ کر اس کے اوپر قابض ہو جاتا ہے، اور پھر وہ نا امیدی کے صحراؤں میں اس کو بھٹکتے لیے پھرتا ہے۔ تو لہٰذا انسان جب نا امیدی تک پہنچتا ہے اور بدعمالیوں کی وجہ سے وہ پھر آ کر جب کہ گر جاتا ہے، تو کبھی کبھی اس کا ضمیر اس کو کچوکے دیتا ہے کہ میں کس رخ پر، کس غلط رخ پر میں آ گیا ہوں۔ تو لہٰذا اب انسان کے اندر کچھ وہ احساس پیدا ہوتا ہے کہ کاش میں پھر اللہ تعالیٰ کی طرف وہ رجوع کروں، مگر چونکہ میرے گناہ، میری نافرمانیاں اتنی ہیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، کیا میری واپسی قبول کر لی جائے گی؟ تو لہٰذا اسی تناظر میں یہ فرمایا جا رہا ہے کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے جو ہے وہ تم نا امید اور مایوس مت ہو جاؤ۔ دنیا کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک انسان اگر زہر کھا لے، اور اس کی مختلف اقسام ہے پوائزنز کی، کچھ لوگ مچھی کا تیل پی لیتے ہیں، کوئی اور زہر کھا لیتے ہیں، اور جب وہ ہسپتال پہنچتے ہیں تو ہسپتال میں پھر ڈاکٹر وہ جب اس کیس کا مطالعہ کرتا ہے، تو وہ دیکھتا ہے کہ یہ جو زہر انسان نے کھایا ہے، ایسی کوئی دوائی ہے جو اس کے زہریلے اثرات کو زائل کر دے، تو اس کو میڈیکل میں نام دیتے ہیں اینٹیڈوٹ۔ تو یہ تو مادی دنیا کی بات ہے، اخلاقی دنیا میں جب ایک انسان کے اندر گناہوں کا زہر اس کے وجود میں پھیل جاتا ہے، تو پھر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا ان زہریلے اثرات کو کیا انڈو بھی کیا جا سکتا ہے، اس کو لوٹایا بھی جا سکتا ہے کہ یہ اثرات وہ زائل ہو جائیں۔
لہٰذا ایسے زہریلے اثرات کو جو گناہ اور نافرمانی کی وجہ سے وہ پڑھتے ہیں ان کو زائل کرنے کے لیے جو تریاق ہے یا جو اینٹیڈوٹ ہے تو اس کا نام ہے توبہ۔ تو اللہ تعالیٰ نے جس طرح مادی دنیا میں یہ انتظام کر رکھا ہے تو اس طرح روحانی اور اخلاقی دنیا کے اندر بھی یہ انتظام ہے۔ ایک صاحب علم اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ وہ یہ جنوبی افریقہ کے علاقے کیپ گارڈن میں ریل گاڑی میں سفر کر رہے تھے، نماز کا وقت آ گیا اور جب گاڑی رکی تو وہ کہتے ہیں کہ میں تھوڑی سی چہل قدمی کر رہا تھا تو سامنے بڑے خوبصورت پودے نظر آئے، تو میں پودوں کے قریب گیا اور وہاں جب ایک خوبصورت سا پودا جس کو میں سے ہاتھ لگانے لگا تھا تو میرا گائیڈ پیچھے سے وہ چیخ پڑا کہ حضرت نہ کریں، تو کہتے ہیں میں نے فوراً اپنا ہاتھ وہ پیچھے ہٹا لیا۔ تو جب وہ میرے قریب آیا تو گارڈ نے مجھے بتایا کہ یہ جو پودا ہے اس کے پتے کو اگر آپ نے ہاتھ لگایا تو انسان کے سکن میں ایسی زہریلی لہریں اٹھتی ہیں جس کو ہم ارٹیکیریا کہتے ہیں، یہ ریشز برآمد ہوتے پورے وجود میں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے گارڈ سے پوچھا کہ چلو آپ نے تو مجھے بتا دیا لیکن بے خبری میں اگر کوئی انسان آ کر اس کو ہاتھ لگے تو پھر کیا ہوگا؟ تو کہتے ہیں گارڈ نے پھر مجھے ایک اور خوبصورت بات بتائی، انہوں نے کہا کہ یہ جو پودا ہے اس کے جڑ میں یا آس پاس یہ دیکھیں یہ دوسرا پودا ہے، یہ اس زہر کا اینٹیڈوٹ ہے، اس کے ساتھ وہ جو زہریلے اثرات آ گئے آپ اس پودے کو ہاتھ لگا دے سارے زہریلے اثرات ختم۔ تو مطلب یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے کہ جو مادی دنیا ہے اس کے اندر اس قسم کے اینٹیڈوٹ انہوں نے رکھے ہیں۔ تو اخلاقی دنیا میں جب انسان نافرمانی کی وجہ سے بہت دور جا نکلتا ہے، جب گناہ کے زہریلے اثرات انسان کے وجود میں سرایت کر جاتے ہیں تو پھر اس کا اینٹیڈوٹ اور اس کا علاج جو ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے اور اس علاج کا نام ہے توبہ۔ اور یہ مجدہ کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نا امید مت ہو۔ یہ جو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نا امید ہونا ہے تو ہمارے لیے تعلیم یہ ہے کہ رحمت الہی کی امید رکھنا فرض اور اللہ تعالیٰ سے مایوسی کفر ہے۔ چنانچہ وہ الفاظ آپ کے ذہن میں آئے ہوں گے جب حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے فرمائے تھے کہ یا بنی یذهبوا فتحسسوا من یوسف واخیہ ولا تیأسوا من روح اللہ، کہ یوسف علیہ السلام اور اس کے بھائی کے تلاش میں نکلو، کچھ سراغ اس کا لگاؤ، ولا تیأسوا من روح اللہ، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نا امید مت ہو۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے تو کافر نا امید ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا ایک شخص کا، ایک اللہ تعالیٰ کے بندے کا کام یہ ہے کہ وہ جتنا بھی اگر راہ راست سے وہ ہٹ چکا ہے، انحراف کر چکا ہے، تو اللہ تعالیٰ سے جو ہے اس کو نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ اس حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بہت ہی شاندار احادیث جس میں آ کر انسان کو، ایک ایسے انسان کو جو نا امیدی تک جا پہنچتا ہے، اس کو اللہ تعالیٰ کے در پر لانے کے لیے ایک بہترین پروگرام ہے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلکم خطاؤن، بعض جگہ الفاظ ہیں کل بنی آدم اور بعض ہیں کلکم خطاؤن، تم میں سے ہر ایک شخص، تم سب خطا کار ہو۔ وخیر الخطائین التوابون، اور بہترین خطا کار وہ ہیں جو بہت زیادہ توبہ کرنے والے۔ یعنی یہ توبہ کا معاملہ یہ نہیں کہ ایک دفعہ انسان نے اگر وہ توبہ کر چکا ہے تو اس خوف سے انسان توبہ کرتا بھی نہیں کہ پتہ نہیں دوبارہ اگر یہ توبہ اگر ٹوٹ گئی تو پھر کیا ہوگا۔ تو یہاں پر یہ جو تواب کا مبالغے کا جو وزن آ رہا ہے کہ یہ بار بار توبہ کرنے والے ہیں، ایک دفعہ غلطی ہو گئی، گناہ ہو گیا، وہ توبہ کر چکا تو عزم مصمم کر لے، اس کے بعد اگر گناہ ہو گیا تو پھر توبہ کر لے، مگر بشرطے کہ عزم مصمم ہو۔ اس کو انسان ویسے جو ہے وہ بار بار ایک روٹین اس طور پر نہ بنائے، عزم مصمم کے ساتھ۔ تو اگر عزم مصمم کے ساتھ اگر بار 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 بھی توبہ ٹوٹتی رہے تو پھر انسان توبہ کرے، پھر توبہ کرے، پھر توبہ کرے۔ تو اس لیے تواب کا لفظ یہاں پر استعمال ہوا۔ ایک اور حدیث شریف میں آیا التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، کہ گناہ سے توبہ کرنے والا ایسا ہے کہ اس نے گناہ کیا ہی نہیں،
یہ بھی بہت ہی امید افزا والا معاملہ ہے۔ ایک اور جگہ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ والذی نفسی بیدہ لو لم تذنبوا، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز کہ لوگوں کو راغب کرنے کے لیے، متوجہ کرنے کے لیے، ایک چیز کی اہمیت بتانے کے لیے وہ قسم کا انداز استعمال، اللہ تعالیٰ کی قسم، قسم کا انداز استعمال کرتے ہیں، تو یہاں پر بھی وہ انداز استعمال ہوا ہے کہ اگر تم گناہ نہیں کرو گے تو پھر اللہ تعالیٰ تمہاری جگہ ایک اور قوم کو لائیں گے، تو وہ قوم جب گناہ کرے گی اور پھر معافی مانگے گی تو پھر اللہ تعالیٰ کی رحمت کا دروازہ اس کے لیے وہ کھلا رہے گا۔ اور ایک اور حدیث شریف میں فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ مروی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کے 100 حصے کیے ہیں، 99 حصے اپنے پاس رکھے ہیں اور ایک جو حصہ ہے اس کو مخلوق میں تقسیم کر دیا ہے۔ تو جو ایک حصہ ہے اس میں بطور مثال ہم اگر لے لیں ماں کی ممتا، کہ ماں کی محبت اپنے بچے کے ساتھ جو ہوتی ہے تو انسان اس کو الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا کہ کس درجے کی محبت ہے، اور یہ صرف وہ ایک درجہ ہے جو ساری مخلوقات میں تقسیم ہوا ہے۔ یہ کچھ ماں کو ملا ہے، کچھ باپ کو ملا ہے، یہاں تک کہ جانوروں میں بھی کہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ جو محبت کرتے ہیں تو یہ وہ ایک حصہ ہے جو تمام کو ملا ہوا ہے۔ تو اندازہ لگائیں کہ 99 حصوں کا کیا حال ہوگا جو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، اور ان 99 حصے رحمت کے ذریعے جب وہ اپنے بندوں سے کو نوازتا ہے تو پھر اس کی نوازش کا کیا حال ہوگا۔ البتہ ایک شرط ہے، اور وہ شرط یہ کہ انسان اللہ تعالیٰ کی رحمت کو اپنی طرف متوجہ کرے، یہ انسان کا کام ہے۔ یہ رحمت ویسے متوجہ نہیں ہوتی، انسان اگر غافل ہے، اگر بے فکرہ ہے تو وہ رحمت اس کی طرف متوجہ نہیں ہوگی۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ انسان انتہائی محنت اور مشقت کرے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت میری طرف متوجہ ہو جائے۔ چنانچہ یہ وہ بات ہے جو مولانا رومی بڑے خوبصورت انداز میں وہ کرتا ہے کہ ہر کجا پستیس آبا جا رود، ہر کجا مشکل جواب آ جا رود، ہر کجا فقر نوا آ جا رود، ہر کجا درد دوا آ جا رود، ہر کجا آب رواں حضرت شود، ہر کجا اشک رواں رحمت شود، تا نگریت طفل کے جوشد لبن، تا نگریت ابر کے جو خندت چمن۔ مطلب یہ ہر کجا پستیس آبا جا رود، پانی اوپر کو نہیں چڑھتا، وہ پانی کو جب یہ پستی نظر آتی ہے کہ یہاں پر پستی ہے تو پستی کی طرف پانی فلو کرتا ہے۔ ایک انسان اگر اکڑ پن ہے، اس میں غرور ہے، خود سری ہے، بڑائی ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت کا فلو اس انسان کی طرف نہیں ہے۔ وہ یہ کس انسان کی طرف ہے؟ جب اس نے اپنا سر جھکا لیا ہے، اپنے آپ کو پست کر دیا ہے، پامال کر دیا ہے، اب اللہ تعالیٰ کی رحمت کا جو فلو ہے وہ اس انسان کی طرف ہو جائے گا۔ تو ہر کجا پستیس، جہاں پستی ہے، آب آ جا رود، پانی ادھر بہتا ہے۔ ہر کجا فقر نوا آ جا رود، جہاں فقر اور غریبی ہے اور احتیاج ہے، نوا آ جا تو ادھر کچھ نہ کچھ سامان ضرور پہنچ ہی جاتا ہے۔ تو پھر مثال خوبصورت دیتے ہیں کہ دیکھیں ایک بچہ ہے اور اس کی ماں، کوئی فنکشن ہے اور اس میں ماں نے اس کو اندر چارپائی پر ڈال دیا ہے، اور اس دوران جب بچہ بیدار ہوا ہے اور اس کو بھوک لگی ہے تو بچے نے رونا شروع کر دیا۔ جب رونا شروع کر دیا ہے تو یہ جو رونے کی یہ جو آواز ہے، اس کے یہ بھی کچھ سگنلز ہے جو جا کر ماں کے پستان میں جو ہے وہ دودھ کو جوش آ گیا ہے۔ تانا گریت طفل کے جوشد لبن، بچہ اگر نو رو نہ پڑے تو ماں کے پستانوں میں دودھ کب جوش مارتا ہے، اور تانا گریت ابر کے خندت چمن، بادل اگر رو نہ پڑے اور بارش کی شکل میں اس کے آنسو نیچے نہ آ جائے، کہ خندت چمن، تو کہتے چمن کب ہنستا ہے، چمن تو اسی صورت میں ہنستا ہے۔ تو لہٰذا اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑانا، آنسو بہانا، تاکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کا فلو جو ہے وہ انسان اپنی طرف وہ کر لے۔ تو پھر اس کا اختتام کرتے ہیں کہ آب کمجو تشنگی آور بدس، تاب جوشد آب از بالا اپس،
कहते पानी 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 मत तलाश करो, तिश्नगी और प्यास पैदा कर दो। तो जब प्यास तुम्हारे अंदर पैदा होगी तब जोशद आप अज बाला उपस, तो तुम देखोगे कि ऊपर नीचे आगे पीछे देखोगे कि पानी के चश्मे उबल पड़ेंगे। मगर ये इस पर मनहसर है कि आपके अंदर तलब कितनी है। लिहाजा इस रहमत को अपनी तरफ जो है वो माइल करना, उस रहमत को अपनी तरफ मुतवज्जे करना इंसान का असल काम जो है वो ये है। आगे फरमाया इन्नल्लाह यग़फिरुज़्ज़ुनूब जमीआ, यकीनन अल्लाह ताला सारे गुनाहों को बख्शता है। सारे गुनाहों को इन्हें इंसान क्वांटिटी को न देखे कि मेरे गुनाहों की मकदार इतनी है, बल्कि अल्लाह ताला की रहमत की जो वसअत है उस पर इंसान नजर करे। देखिए एक इंसान को कत्ल करना कितना बड़ा जुर्म, जिसके बारे में कुरान मजीद में आया फकअन्नमा क़तलन्नास जमीआ, ये ऐसा है जो कि उन्होंने तमाम इंसानों को कत्ल कर दिया। तो अब अगर एक इंसान ने 100 इंसानों को कत्ल किया हो तो उसके गुनाह और जुर्म का क्या हाल होगा। मगर जो हदीस शरीफ में जो मजमून आया है कि एक शख्स जिसने 99 कत्ल किए थे और फिर वो तौबा की फिक्र उसको दामनगीर हो गई, तो वो किसी राहिब के पास गया और जब उससे पूछा कि क्या मेरे लिए निजात का कोई रास्ता माफ़ी का है, उसने कहा कि नहीं, तो फिर उसको भी कत्ल कर दिया तो 100 हो गए। फिर एक और राहिब के पास वो गया है और उस राहिब ने उन्हें कहा कि हाँ आपके लिए निजात का रास्ता है, आप तौबा अगर कर ले तो आपकी माफ़ी हो सकती है, तौबा कर लो और यहाँ से उस दूसरी बस्ती में चले जाओ, वहाँ नेक पारसा लोग रहते हैं, उनकी सोहबत में तुम वो रहो। और फिर जो यहाँ से वो चल पड़े हैं और वो मशहूर जो अहादीस में वो आता है कि वहाँ उसकी मौत वाक़िया हो गई और फिर रहमत और अजाब के दोनों फरिश्ते आए हैं और दोनों के दरमियान तनाज़ा हुआ है कि जो अजाब के फरिश्ते हैं वो रूह कब्ज करना चाहते हैं कि ये तो दर हकीकत एक गलतकार और मुजरिम शख्स था, और रहमत के फरिश्ते कहते कि नहीं ये तो इस वक्त जो है वो तौबा करके अल्लाह ताला की पनाह में आना चाहता था। और फिर एक सालिस आकर उनका फैसला करता है और फिर आखिरी फैसला ये होता है कि चलो उस ज़मीन को नापा जाए, वो जहाँ पर उन्होंने जराइम किए हैं वो, और जहाँ की तरफ ये जा रहा था वो ज़मीन। और बाज़ फिर रिवायात में आता है कि अल्लाह ताला ने फिर ज़मीन को हुक्म दिया कि जहाँ से आ रहा था उस ज़मीन से कहा कि तुम जो है ना फैल जाओ, और जिस तरफ जा रहा था उस ज़मीन को हुक्म दिया कि सिकुड़ जाओ ताकि मेरा बंदा जो इसको लिए ज़्यादा से ज़्यादा अलाउंस मिल जाए। तो यग़फिरुज़्ज़ुनूब जमीआ, तो यकीनन अल्लाह ताला तमाम गुनाहों को बख्शता है। इन्नहू हुवल गफूरुर रहीम, यकीनन वो बहुत बख्शने वाला और बड़ा ही मेहरबान है, बहुत बख्शने वाला बड़ा ही मेहरबान है। यानी अल्लाह ताला की रहमत है। अब एक जो स्पेशल चीज़ है वो ये कि इंसानों की दुनिया में हम देखते हैं कि एक इंसान अगर किसी की के सामने उसने बड़ी नाफरमानी की है, हुक्म अदूली की है, और वो जब फिर आता है और पहले तो माफ़ी मिलती नहीं, और माफ़ी अगर मिल भी जाए तो जो शख्स उसको माफ़ कर रहा है उसके पेशानी पर बल पड़े होंगे कि ये कितना बड़ा जुर्म है, इसने कितना मेरा हक गसब किया है। अगर माफ़ भी कर लिया है तो बल पड़ी हुई पेशानी के साथ माफ़ करता है। मगर अल्लाह ताला का मामला ये है कि वो जब एक इतने बड़े मुजरिम को माफ़ करता है तो ऐसा नहीं कि जिसको हम बादले नाखास्ता कहते हैं, बल्कि इंतहाई मुसर्रत के साथ, इंतहाई मुसर्रत के साथ। चुनांचे वो जो हदीस शरीफ में एक मुसाफिर का जो जिक्र हुआ है कि किसी सुनसान सहराई इलाके में वो जा रहा है और फिर सस्ताने के लिए वो कहीं टेक लगाता है और उसके पास ऊँटनी है, उस पर सारा खाने पीने का सामान है, इतने में जब फिर उनकी उनको जाग आती है और देखता है कि वो ऊँटनी गायब है, लिहाजा बहुत सख्त तशवीश में वो मुबतला होता है कि मेरे खाने पीने का तो सारा सामान इस पर था। वहाँ पर ऐसा तो नहीं था कि जा बजा वो होटल है और पानी का इंतज़ाम है और वहाँ से और सामान लेगा, नहीं, वो तो सहरा में तो और कोई इंतज़ाम है नहीं, तो लिहाजा वो अब ये समझते हैं कि अब तो मेरी मौत आई गई। चुनांचे फिर वो आकर जहाँ पर वो लेटता है और कुछ देर के बाद फिर जब कि वो उसको जाग आती है, आंखें खोलता है तो देखता है कि वो ऊँटनी बिल्कुल सामने उस सारे साजो सामान के साथ खड़ी है।
تو کہتے ہیں اس وقت اس شخص کو جو خوشی ملتی ہے اور فرحت کی جو کیفیت ہوتی ہے تو اس میں انتہائی خوشی کے مارے وہ یہ کہنے کی بجائے کہ یا اللہ تو میرا رب ہے اور میں تیرا بندہ ہوں، تو وہ اس کو الٹ دیتا ہے ان الفاظ کو کہ یا اللہ تو میرا بندہ ہے اور میں تیرا رب ہوں. تو کہتے ہیں کہ اس بندے کو اونٹنی ملنے پر جتنی خوشی ہوئی اس سے زیادہ خوشی اللہ تعالیٰ کو اس وقت ہوتی ہے جب ایک مجرم معافی مانگ کر اللہ تعالیٰ کے در پر واپس آتا ہے. تو یہ کہ وہ جو غفور الرحیم ہے تو اس انداز کا ہے گویا کہ بس انسان کے ساتھ اس نے اپنا پھر سب کچھ وہ جو پہلے جو بھی کدوریں تھی ساری چیزیں جو ہے وہ ختم ہو گئی. آگے فرمایا وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ، اور انابت اختیار کرو، رجوع کرو اپنے رب کی طرف، وَأَسْلِمُوا لَهُ اور اس کے سامنے سرنڈر کرو، جھک جاؤ، اپنے آپ کو حوالے کر دو اپنے رب کے. یہ گویا کہ اب توبے کا وہ طریقہ کار ہے، یعنی یہ ایسا نہیں کہ انسان بس اس کے دل میں خیال آئے کہ ہاں میں اللہ تعالیٰ سے معافی چاہتا ہوں، نہیں، بلکہ اب انسان کے اوپر جو ذمہ داری عائد ہوتی ہے وہ یہ کہ اب عمل کی دنیا میں اپنے آپ کو درست کر لے. وہ جو توبے کے حوالے سے ہم کتابوں میں پڑھتے ہیں اور سنتے رہتے ہیں کہ توبے کے جو شرائط ہے، ایک یہ کہ ماضی میں جو گناہ کیا ہے اس پر انتہائی ندامت ہو، انتہائی ندامت کہ یہ جو کچھ ہوا ہے بہت برا ہوا ہے. دوسری بات یہ کہ فوری طور پر اس گناہ کو ترک کر دے، اور تیسری بات یہ کہ آئندہ گناہ نہ کرنے کا عزم مصمم ہو، اور چوتھی بات اس میں شامل ہے کہ اگر حقوق العباد میں سے کسی کا حق و مارا ہو اس کو واپس کر دے. تو یہ چار باتیں. تو یہاں پر فرمایا کہ تم یہ جو توبہ اگر کرتے ہو تو انیبو الی ربک، عملی طور پر اب اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ جاؤ، اب اپنے عمل میں انقلاب پیدا کر دو، انقلاب اپنے عمل میں لے آؤ، ڈٹائی ختم کرو، عقل پن ختم کرو، مزاحمت ترک کر دو، خودسری کو چھوڑو، رعونت سے مستعفی ہو جاؤ، تو اب یہ چونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف جو ہے وہ تم آ جاؤ گے. چنانچہ انسان کے اندر کا جو یہ نفس امارہ ہے، نفس امارہ یہ اتنی آسانی سے ہار ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتا. یہ کبھی کبھی تو انا ربکم الاعلی کہہ کر وہ فرعونیت کی شکل میں سر نکالتا ہے، کبھی کبھی یہ کہتا ہے انما اوتیتہ علی علم عندی، اور یہ قارونیت کا لبادہ اوڑھتا ہے کہ نہیں یہ جو میرا علم ہے میں اسی کی، یہ میرے علم کی وجہ سے سب کچھ ممکن ہوا ہے. کبھی کبھی یہ انوہی و امید کا نعرہ لگا کر یہ نمرود بن جاتا ہے. لہذا آسان نہیں ہے کہ انسان کا نفس امارہ یہ ہار مان لے. چنانچہ یہ بات کہ جب ہم قربانی کرتے ہیں اور بکری ذبح کرتے ہیں، بکری کی آواز ہے میں کرنے والی بکری، اس بکری کو تو ہم ذبح کر لیتے ہیں مگر ایک اور بکری ہے جو ہمارے باطن میں ہے وہ بھی میں کرتی ہے. وہ کون سی؟ میں، میرا علم، میری حیثیت، میری وجاہت، میرا مقام، میری قابلیت، میری صلاحیت، اسی میں نے تو فرعون کو انا ربکم الاعلی اس سے کہلوایا. یہی میں تھا جب نمرود سے کہ انا ہی امید، نمرود نے کہا میں زندگی بھی دیتا ہوں اور موت بھی دیتا ہوں، یہ صرف خدا کا کام تو نہیں، نعوذ باللہ. تو لہذا یہ میں تھا، تو اب انسان کے لیے جو کرنے کا کام ہے وہ یہ کہ وہ اس میں کو، یہ جو اندر کی بکری ہے، اس میں کی آواز کو وہ بند کر دے. سب سے بڑا جو انسان کے لیے جو رکاوٹ ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں وہ اپنے آپ کو پروجیکٹ کرنا چاہتا ہے، اپنے آپ کو جتلاتا ہے. یہ وہ بات ہے جس کو مولانا رومی کہتے ہیں من اور ماں در من و ماں سخت کر دستی تو دست، ہست این جملہ خرابی از دو ہست. کہتے ہیں یہ من اور ماں اور میں اور میں اور میرا علم، کہتے ہیں کہ ساری خرابی کی جڑ بنیاد یہی ہے. اور ہست این جملہ خرابی، یہ ساری خرابی از دو ہست، جب انسان نے دیکھا کہ ٹھیک ہے اللہ کی مرضی بھی ہے مگر میری بھی ہے، اللہ کی بھی حیثیت مگر میری بھی حیثیت ہے، تو جب وہ اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں آتا ہے تو ساری خرابی جو ہے وہ یہاں سے پیدا ہوتی ہے. اور حافظ شیرازی کے الفاظ ہیں کہ حافظہ گر بت شکستی خوش مباش، خود پرستی کم ترز اسنام نیز. کہ حافظ تم جو ہے اگر تم نے بتوں کو توڑ دیا ہے تو خوش مت ہو جاؤ، خود پرستی یہ جو اندر کا بت ہے کم ترز اسنام نیز، وہ ان بتوں سے کوئی کم جو ہے وہ نہیں ہے، لہذا اس کو ختم کرو، اس کو ٹھکانے لگا دو. تو یہ ہے وہ انیبو الی ربکم، اپنے رب کی طرف پلٹ جاؤ، وہ اسلمو لہو
اور اس کے فرمان بردار بن جاؤ، فرمان برداری اختیار کرو۔ یہ جو انابت اور اسلام، دو جو یہ مطالبے آ گئے، انابت اور اسلام، تو اب ہم دیکھ رہے ہیں انابت کس کی طرف؟ الی ربکم، اپنے رب کی طرف دوڑ پڑو، اپنے رب کی طرف رجوع کرو، واسلموا له، اور اس کی فرمان برداری اختیار کرو۔ یہ جو انابت ہے، اس میں اب دیکھنے کی چیز یہ ہے، اپنے رب کی طرف۔ بعض اوقات ایسے انسان ہوتے ہیں جو گناہوں سے تائب ہو جاتے ہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ یہ تو گناہ سار، جو جس گناہ میں ملوث تھا وہ گناہ تو اس نے چھوڑ دیا، مگر وہ گناہ وہ اللہ کی وجہ سے اس نے نہیں چھوڑا ہوتا، بلکہ وجوہات کچھ اور ہوتی ہیں۔ وہ کون کون سی وجوہات ہیں؟ ایک انسان شراب سے تائب ہو جاتا ہے مگر ڈاکٹر کے کہنے پر، نہ کہ خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے۔ جب ڈاکٹر نے اس کو کہہ دیا کہ یہ جو شراب تم پیتے ہو یہ تو ہیپیٹو ٹاکسک ہے، تمہارا جگر تباہ ہو جائے گا، وہ تائب ہو گیا، اس کو توبہ نہیں کہیں گے۔ یہ تو اللہ اور رسول کی وجہ سے نہیں، یہ تو جگر کی خرابی سے ڈرنے کی وجہ سے اس کا معاملہ یہ ہو گیا۔ دوسری چیز، گناہ بدنامی کے خوف سے چھوڑ دیا، یہ بھی توبہ نہیں۔ ایک دکاندار ہے، وہ یہ سوچتا ہے کہ اگر میں یہ گناہ کرتا ہوں، یہ جو ملاوٹ اور ذخیرہ اندوزی جو میں کرتا ہوں، میری بدنامی ہو جائے گی، پھر تو گاہ کوئی میری طرف نہیں آئے گا، لہذا وہ اس سے تائب ہو گیا، یہ بھی توبہ نہیں۔ تو لہذا توبے کے اندر جو پہلی چیز ہے وہ ہے کہ انسان اللہ کے وانوبو الی ربکم، اللہ کی طرف کی یہ نیت ہو کہ میں اللہ تعالیٰ کے لیے سب کچھ جو ہے وہ کر رہا ہوں۔ بعض اوقات انسان بے بس ہو جاتا ہے اور بس نہیں چلتا گناہ کا، رکا ہاتھ جب پارسا ہو گئے ہم۔ اور دوسری چیز جو اس میں ضروری ہے وہ یہ کہ انسان توبے کو ٹالنے کی کوشش نہ کرے، یہ فوری طور پر یہ بات ہو کہ وہ جس گناہ میں ملوث ہے اس کو وہ چھوڑ دے۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں یہ جو ہماری مادی دنیا ہے، ایک پودا اسے کسی راہ گزر میں نکل آیا ہے، انسان اس کو نظر انداز کر دے کہ چلو ٹھیک ہے دوسرے سال اس کو اکاڑ دوں گا، دوسرے سال اس کا تنہ اور بھی مضبوط ہو جاتا ہے، تیسرے سال اور بھی مضبوط ہو جاتا ہے، پہلے سال اس کو اکاڑنا آسان تھا، دوسرے سال مشکل تھا، تیسرے سال مشکل تر، چوتھے سال مشکل ترین۔ یہی حال گناہ کا ہے کہ انسان اگر اس کو اکھاڑنے میں یہ سستی وہ دکھائے کہ چلو چھوڑ دوں گا، تو وہ گناہ کا پودا اور بھی مضبوط ہو جاتا ہے، پھر اگر وہ مضبوط تو پھر اور بھی مضبوط ہو جائے، تو یہ مضبوطی اس کی بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ یا بیماری کے معاملے میں ہم دیکھتے ہیں، کینسر کی بیماری، پہلے مرحلے پر علاج اگر نہ ہوا تو یہ دوسرے مرحلے میں جائے گا، علاج مشکل، اس میں بھی اگر نہ ہوا تیسرے مرحلے میں گیا اس سے بھی مشکل۔ تو گناہ کا معاملہ یہ ہے کہ انسان جتنا کہ وہ تاریخوں پر تاریخیں دیتا ہے، اتنا ہی جو ہے وہ معاملہ مشکل سے مشکل تر ہوتا چلا جاتا ہے۔ تو اللہ کی طرف رجوع کرو اور اس کے سامنے سرنڈر کر جاؤ، سبمٹ کرو، جھک پڑو اس کے سامنے، بچ جاؤ۔ من قبل ان یاتیکم العذاب، اس سے پہلے کہ تم پر عذاب آ جائے، ثم لا تنصرون، پھر کہیں سے تمہاری مدد نہیں کی جائے گی۔ واتبعوا احسن ما انزل الیکم من ربکم من قبل ان یاتیکم العذاب بغتہ وانتم لا تشعرون، اور اتباع کرو اس بہترین چیز کی اور اس کے بہترین پہلو کی۔ اب یہ گویا کہ وہ پروگرام ہے کہ اصل میں انسان جب پلٹتا ہے اللہ کی طرف، تو وہ اللہ تعالیٰ کے پروگرام کو اپنا لے اور اپنی زندگی کا حصہ بنا لے، اور اس پروگرام کا نام ہے اتباع قرآن۔ کہ اگر وہ قرآن سے ادھر ادھر وہ گیا ہے، کوئی اور راستہ اس نے اپنی اصلاح کا اگر تلاش کر لیا ہے، گڑ لیا ہے، تو وہ راستہ قابل قبول نہیں ہے، بلکہ یہ شرط ہے کہ وہ قرآن کی طرف، اللہ تعالیٰ کی کتاب کی طرف وہ پلٹے۔ اور یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے جس کے بارے میں کل بھی ہم سن چکے ہیں کہ ہوا حبل اللہ المتین، کہ یہ تو اللہ تعالیٰ کی رسی ہے، تنی ہوئی ہے، ایک سرا جو ہے یہاں انسانوں کے پاس اور دوسرا طرفہ بید اللہ و طرفہ بیدیکم، اس کا ایک سرا وہ اللہ کے ہاتھ میں اور دوسرا سرا جو ہے وہ انسانوں کے ہاتھ میں وہ ہے۔ اور پھر یہ کہ ایک ایسی رسی ممدود جو کہ وہ تنی ہوئی ہے آسمان سے زمین کی طرف، اور ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم،
یہ وہ کتاب ہے، یہ وہ قرآن ہے جو کہ وہ راستہ دکھاتا ہے جو بالکل سیدھی راہ ہے، یہی قرآن ہے جو انسان کے اندر جا کر ایک انقلاب برپا کرتا ہے، دلوں کا سیکل ہے کہ یہ جو دل ہیں ان کو زنگ لگتا ہے۔ تو پوچھا گیا اللہ کے رسول اس کا علاج کیا ہے، وما جلاؤہا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کثرت ذکر الموت و تلاوت القرآن، کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے موت کو یاد کرو اور قرآن مجید کی تلاوت ہو۔ لہذا انسان جب تک قرآن کی طرف نہیں آیا ہے، نہیں پلٹا ہے قرآن کی طرف، تو اس پروگرام کو وہ فالو نہیں کر سکتا۔ تو لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نا امید اور مایوس مت ہو، اللہ تعالیٰ کے پروگرام کو اپنا لو، اور وہ پروگرام والا وہ جو ہے وہ ایک رسی ہے، اس کے ساتھ چمٹ جاؤ، اس رسی کا نام ہے قرآن، اس سے پہلے کہ وہ عذاب تم پر آئے اور تمہیں کوئی خبر تک نہ ہو۔ یہاں پر الفاظ آئے ہیں کہ اچانک وہ عذاب تم پر آئے اور تمہیں خبر تک نہ ہو۔ دیکھیں یہ جو موت کا معاملہ ہے، اس کے بارے میں کسی انسان کو کوئی پتہ نہیں موت کب آئے گی، اور اسی میں ہی یہ جو اصل راز ہے کہ انسان کو اس کا پتہ نہ ہو۔ دیکھیے فرض کریں ہم یہاں اجتماع گاہ میں بیٹھے ہیں اور ہمیں یہ حکم ہوا ہے کہ آج گاڑی آئے گی، یہاں سے گزرے گی، آدھا گھنٹہ انتظار کرے گی، اپنے سامان تیار رکھو۔ اور اگر ہمیں بتایا جائے کہ وہ گاڑی یہاں 12 بجے آئے گی اور 12:30 تک ٹھہرے گی، آدھا گھنٹہ زیادہ نہیں، تو ہم لوگ کیا کریں گے کہ ہم 11:30 کے بعد اپنا سامان سمیٹنے کی کوشش کریں گے کہ 12 بجے تو گاڑی پہنچے گی، 11 بجے تک ہم بالکل ریلیکس۔ لیکن اگر ہم سے یہ کہا جائے کہ گاڑی یہاں سے گزرے گی، کوئی وقت معلوم نہیں، 9 بجے آ سکتی ہے، 10 آ سکتی ہے، 4 بجے آ سکتی ہے، 5 بجے آ سکتی ہے، لہذا سامان تیار رکھو۔ تو لہذا وہ گاڑی اگر شام کو بھی آنے والی ہو، 8 بجے ہمارا سامان تیار ہوگا، اس لیے کہ پتہ نہیں۔ تو لہذا موت کا پتہ نہیں کہ ہر وقت اس کے لیے تیار رہو، کسی بھی وقت یہ گاڑی آ کر آپ کو پک کر سکتی ہے۔ تو ایسا نہ ہو کہ وہ موت آ جائے، وہ جو ناگہانی حادثہ ہے وہ ہو جائے اور تمہیں اس کی خبر تک نہ ہو، اور پھر تم ہاتھ ملتے رہ جاؤ کہ یہ وقت جو ہے نا اس کو میں نے ویسے گنوا دیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں لا تقنطوا من رحمت اللہ کا یہ جو مجدہ ہے، ہمیں اس کا کامل مصداق بنا دے کہ ہم ہی وہ لوگ ہوں کہ اگر ہم سے گناہ ہوئے ہو، نافرمانیاں ہوئی ہو، کہ پھر ہم پھر اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹے، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرے اور قرآن مجید کو اپنا امام اور رہنما بنائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔